السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں شیخ امتیاز اور آپ دیکھ رہے ہیں نالج شیک۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک ایسا نام کہ اگر آپ نے اس نام کا وظیفہ بنا لیا اور اس نام کو صرف آپ نے 100 مرتبہ پڑھنے کی عادت بنا لی، تو انشاءاللہ تعالیٰ فرشتے جو ہے رزق لے کر آپ کے پیچھے ہوگی۔ ناظرین، بہت ہی روحانی عمل ہے اور یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے یہ خاص رزق کے حوالے سے ہی یہ وظیفہ ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ بھی اس روحانی عمل کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اور اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں، ویڈیو میں بنے رہے۔ اس ویڈیو کو سب سے پہلے دل سے لائک ضرور کر دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ثواب کے مستحق بنے۔ ناظرین، آئیے اس عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ ناظرین، عمل یہ ہے کہ آپ کو دن میں کسی بھی وقت آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، وضو ہو یا نہ ہو، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جب چاہے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ ناظرین، جب عمل شروع کریں تو سب سے پہلے آپ کو 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف آپ جو بھی جانتے ہو وہ پڑھ سکتے ہیں، چھوٹا سا درود بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ درود بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ 3 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام المقیتو، المقیتو یعنی رزق پہنچانے والا، المقیتو، یہ آپ کو 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں جو آپ نے پہلے پڑھا تھا۔ ناظرین، جب آپ یہ عمل مکمل کر لیں اس کے بعد ہاتھ اٹھا لیں اور رو رو کر، گڑ گڑا کر، انکساری کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ تعالی وہ رازق آپ کو رزق جو ہے وہ ضرور عطا فرمائے گا۔ تو اس عمل کو آپ ضرور کریں اور اپنے دوستوں تک بھی اس ویڈیو کو شیئر کر کے انہیں بھی یہ عمل کروائیں۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔